अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आज हम पावर सेक्टर के बारे में बात करेंगे, खासकर हब पावर के बारे में बात करेंगे, क्योंकि हब पावर में हमारे बहुत से शेयर होल्डर्स जो हैं उनकी इन्वेस्टमेंट है। कल मैंने बताया था आपको कि पावर सेक्टर के ऊपर रीनेगोशिएशन का एक प्रेशर है कि आप अपने चार्जेस को रीनेगोशिएट करें। अपना जो भी एग्रीमेंट होगा, नेक्स्ट एग्रीमेंट जो होगा वो आपको थोड़ा सा नीचे आके आपको एग्रीमेंट करना पड़ेगा। तो मैं समझता हूँ कि इस वक्त हुकूमत का जो रवैया है, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का जो रवैया थोड़ा सा सख्त लग रहा है। उस सख्ती की वजह से ही मुझे लगता है ये है कि इस वक्त मार्केट में प्रेशर है। और आज बिज़नेस रिकॉर्डर के ऊपर आप देख रहे होंगे एक न्यूज़ भी उसकी लग गई है, गवर्नमेंट सेट टू अनाउंस रिवाइज्ड डील्स विद IPPs। तो अगर आप इस खबर को पढ़ेंगे तो आपको भी अंदाज़ा होगा कि थोड़ा सा हुकूमत का जो रवैया है वो थोड़ा सा सख्त है। तो मैं समझता हूँ कि माहौल ऐसा होना चाहिए कि कंपनीज़ के लिए भी फेवरेबल होना चाहिए और आवाम के लिए भी उसके अंदर फेवर होने चाहिए और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के लिए भी। तो ऐसा माहौल बनेगा ही तो फिर पाकिस्तान तरक्की करेगा। अदरवाइज़ इस तरह की कंट्रोवर्सीज़ जब जन्म लेती हैं तो फिर तमाम जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं वो रुक जाती हैं, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़। तो अभी आज क्या जो मेरे वीडियो बनाने का मकसद है, एक तो ये है कि मैं हब पावर को डिस्कस करना चाह रहा था। और लोग असल में जब सर्च करके आते हैं ना लोग हब पावर के हवाले से, तो कुछ समझते हैं जो शेयर होल्डर्स हैं ऑलरेडी, जिन्होंने ऊपर के लेवल के ऊपर बाई किया हुआ है, तो वो कुछ तसल्ली ढूंढने के लिए आते हैं कि कोई बंदा उनको तसल्ली दे दे, कोई बता दे कि यार कि यहाँ से अब शेयर मुड़ जाएगा या ये शेयर इतने का हो जाएगा, कोई तसल्ली के लिए आते हैं। सर मैं अगर यहाँ पर आपको एक अपना रिव्यू देता हूँ ना, तो वो अगर एक कंपनी का जो ट्रेंड है वो डाउनवर्ड है, मैं उसको अपवर्ड ट्रेंड नहीं कह सकता, डाउनवर्ड ही बोलूँगा। तो डाउनवर्ड जब ट्रेंड बोलूँगा तो वो उसके अंदर एक नेगेटिविटी निकलती है। तो लोग उस नेगेटिविटी को समझते हैं कि शायद मैं बायस्ड हूँ या मुझे हब पावर पसंद नहीं है, इस वजह से मैं कह रहा हूँ कि हब पावर अच्छा नहीं लग रहा, या 200 की मूविंग एवरेज तोड़ दी है तो यहाँ पर आप अपनी पुरानी जितनी भी होल्डिंग्स हैं उसको भी सेल करना पड़ता है, अगर मैं टेक्निकली बात करूँ तो आज हम थोड़ी सी पॉजिटिव बात करते हैं। पॉजिटिव क्या बात करते हैं? जो लोग शेयर इसमें जिन्होंने इन्वेस्टमेंट की हुई है और जिन्होंने शेयर सेल नहीं किया हुआ है, तो आज हम उनके बारे में बात करते हैं। फ़र्ज़ कर लें, आप देखें, मैं आपको इसका चार्ट दिखाता हूँ, वीकली चार्ट, ठीक है। हब पावर का जो वीकली चार्ट है, ये मैं अगर इसको मार्क करूँ तो इसने हाई लगाया था 28 जून को। 28 जून को हाई लगाया था और सारी की सारी न्यूज़ जो है इसकी पॉजिटिव न्यूज़ थी, ठीक है। और जो पॉजिटिव न्यूज़ जब एंड हो गई, न्यूज़ आती रही, और आप देखें कि जब न्यूज़ आ रही थी तो उस वक्त कैसा इसका ट्रेंड था, क्लियर अपवर्ड ट्रेंड था, ठीक है। अच्छा, अपवर्ड ट्रेंड था। उसके बाद ये जो आपका मैं बता रहा हूँ आपको 28 जून का जो आपका वीक था, उसके बाद इसके अंदर डिक्लाइन स्टार्ट हो गया। आज 3 महीने हो गए, 3 महीने में इस स्टॉक के अंदर डिक्लाइन है। तो इस 3 महीने में जब भी मैंने हब पावर के बारे में बात की, मैंने क्यों नहीं बात की हब पावर के बारे में, वो मेरे रडार पे आया ही नहीं, कभी वो तेज़ी में आया ही नहीं, ठीक है। कुछ लोगों ने कहा कि आपने पहले नहीं बताया। भाई पहले मैंने उसके तेज़ी के बारे में कब बताया? तो जब अगर उसकी तेज़ी के बारे में बताएंगे तब उसके ऊपर एतराज़ उठता है कि भाई आपने तो कहा था तेज़ी है इसके अंदर। तो ये तो टेक्निकली वीक ही रहा। ये वीकली चार्ट आप देख सकते हैं कि वीकली चार्ट में ये किस तरह जो है ये डिक्लाइन में था, इस तरह, ठीक है। और आखिरी 3 वीक हो गए हैं। लास्ट जो इस वीक में भी देखें ये रेड कैंडल बना रहा है, उससे पिछली वीक में भी और उससे पिछले वीक में भी। खबर तो अब आई है, खबर ये अब आई है। टेक्निकली आप ये देख लें कि 3 वीक से ये नेगेटिव कैंडल बना रहा है। अगर 3 महीने में अगर 3 वीक से इसकी बात की जाएगी तो नेगेटिव की जाएगी, इसमें कोई पॉजिटिविटी तो है ही नहीं, ठीक है। अच्छा, अब अगर हम बात करते हैं उसको डेली चार्ट के ऊपर, तो डेली चार्ट पे इसकी जो मूवमेंट है वो भी आप देख सकते हैं कि डेली चार्ट पे भी मैंने कल आपको बताया था कि एक कंसोलिडेशन के बाद इसने इसका नीचे की तरफ सफ़र तय शुरू हो गया। अच्छा, अब मैं आपसे कुछ क्वेश्चन करना चाहता हूँ, ठीक है। तो ये इस तरह की सिचुएशंस आती रहती हैं, इससे आपने घबराना नहीं है। और अगर आप एवरेज कर सकते हैं, किसी एक नीचे लेवल के ऊपर एवरेज करना चाहें तो एवरेज भी कर सकते हैं। अच्छी कंपनी है, बड़ी कंपनी है, तो मामलात कहीं ना कहीं तय पे आ जाएंगे, कोई इतना बड़ा इशू नहीं है।
اب میں آپ سے جو ڈسکس کرنا چاہتا ہوں وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. وہ یہ ڈسکس ہی کرنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ نے ہب پاور کو بائی کیا ہے، اگر آپ نے ہب پاور کو بائی کیا ہے تو جب آپ نے بائی کیا تھا تو آپ نے اس کوشچن کا جو میرا جواب ہے نا وہ آپ نے کمنٹ سیکشن میں لازمی دینا تاکہ لوگ گائیڈ ہو، لوگوں کی گائیڈنس کے لیے، ٹھیک ہے نا، پیورلی لوگوں کی گائیڈنس کے لیے. کہ جب آپ نے ہب پاور کو بائی کیا تھا آپ کے ذہن میں تھا کہ کوئی پروفٹ ٹارگیٹ آپ کے ذہن میں تھا کہ اتنے % میں پروفٹ لوں گا یا اتنے روپیز پروفٹ لوں گا؟ ٹھیک ہے، اگر نہیں تھا تب بھی آپ نے کمنٹ کرنا ہے، اور اگر تھا تو پھر آپ نے بتانا ہے کہ کتنا آپ کا پروفٹ ذہن میں تھا کہ آپ نے کتنے پروفٹ لینا ہے. سیکنڈ، آپ کے ذہن میں کوئی اسٹاپ لاس تھا؟ اگر تو کوئی اسٹاپ لاس تھا تو اس کا مطلب ہے اس وقت آپ ہپکو کی ہولڈنگ میں نہیں ہے، آپ کے پاس ہب پاور نہیں ہے اور آپ بیچ چکے ہیں. لیکن اگر کوئی اسٹاپ لاس نہیں تھا، اٹس اوکے فار می، کوئی ایشو نہیں ہے، وداؤٹ اسٹاپ لاس بھی لوگ کام کرتے ہیں، لیکن ان کی اسٹریٹجی ذرا ڈفرینٹ ہوتی ہے. اچھا، اگر آپ اسٹاپ لاس کے بغیر کام کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے ابھی آپ کے پاس ہب پاور کے شیئرز موجود ہیں. نیکسٹ کوشچن، کہ جب آپ نے یہ شیئرز بائی کیا تھا تو اتنی پازیٹیو نیوز کے ساتھ آپ نے جب بائی کیا اس شیئر کو، آپ کے ذہن میں یہ تھا کہ یہ نیچے بھی جا سکتا ہے؟ اگر تو آپ کے ذہن میں یہ تھا کہ نیچے نہیں جا سکتا، بہت اسٹرانگ شیئر ہے، اس نے اوپر ہی جانا ہے، تو پھر ایک کوشچن مارک میں لگاتا ہوں کہ یہ پھر ایک خطرے والی بات ہے کہ آپ کا اگر ذہن یہ سوچتا ہے کہ کوئی بھی شیئر جو ہے وہ اوپر ہی جائے گا نیچے نہیں جائے گا. ایسا اسٹاک مارکیٹ میں نہیں ہوتا. اسٹاک مارکیٹ کی بیوٹی یہی ہے کہ شیئرز نیچے بھی جاتے ہیں اور اوپر بھی جاتے ہیں. اگر یہ شیئرز نیچے اور اوپر نہ جائیں اس طرح کر کے تو اسٹاک مارکیٹ کا میکانزم کام ہی نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے، تو اگر چلیں فرض کر لیں آپ کہتے ہیں ہاں جی میرے ذہن میں تھا کہ نیچے جائے گا، تو آپ کے ذہن میں کچھ چیز لکھی ہوئی تھی کہ اتنے % پہ جا کر میں نے ایوریج کرنا ہے. تو آپ نے اگر لکھا ہوا ہے کہ میں اتنے روپیز نیچے جائے گا، 20% نیچے جائے گا، 30% نیچے جائے گا یا 40% نیچے جائے گا، تو 40% کا تو خیر کوئی سوچا ہی نہیں ہوگا کسی نے، لیکن اگر کوئی سوچ رہا ہے تو وہ بھی مجھے بتائے کہ میں نے سوچا تھا 40% کا بھی. تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے اگر کوئی نیچے ٹارگٹ نہیں سیٹ کیا کہ میں نے اتنے پر ایوریج کرنا ہے تو پھر کیسے کام چلے گا؟ اور اگر ایوریج کرنا ہے تو اس کے پیسے کہاں سے آئیں گے؟ آپ کے پاس فنڈز جو ہیں وہ آپ نے اپنے بینک اکاؤنٹ میں فنڈز آپ کے پاس اتنے ہیں کہ آپ جب وہ نیچے جائے گا تو آپ اس کو ایوریج کر سکیں گے. یہ سارے جتنے بھی سوالات کا جواب، جتنے بھی سوال میں نے کیے ہیں اس کے جواب کے اندر ہی ساری باتیں چھپی ہوئی ہیں. آپ نے جب بھی اسٹاک مارکیٹ میں انویسٹمنٹ کرنی ہے، یہ تو بڑی اس طرح کی سچویشنز کا میں فائدہ اٹھا رہا ہوں. آپ کو میں ٹونٹ نہیں کر رہا یا میں آپ کو بلیم نہیں کر رہا کہ آپ نے ہب پاور کا شیئر کیوں لیا، ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا. ہب پاور کا بہت اچھا شیئر ہے، اچھی کمپنی ہے، آپ نے انویسٹمنٹ کی ہے، ٹھیک کیا ہے، کچھ بھی اس میں مسئلہ نہیں ہے. میں آپ کو نہیں ٹونٹ کر رہا، میں صرف یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ اس طرح کی سچویشنز بن جاتی ہیں، بنتی رہتی ہیں. تو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگلی سچویشن جب اس طرح کی آئے تو آپ مینٹلی تیار ہوں، آپ کے پاس اسٹریٹجی ہو کہ کس اسٹریٹجی کے تحت آپ نے کام کرنا ہے. میرا مقصد صرف یہ ہے کہ جب بھی آپ اسٹاک مارکیٹ میں آئیں تو ہر چیز کو مد نظر رکھیں. آپ پروفٹ کو مد نظر رکھتے ہیں، صرف آپ لاس کو مد نظر نہیں رکھتے. آپ اپنے کیپٹل کو بچانا کیسے ہے وہ آپ مد نظر نہیں رکھتے. آپ نے اسٹاپ لاس کے ساتھ جانا ہے یا ان لمیٹڈ لاس کے ساتھ جانا ہے، آپ وہ مد نظر نہیں رکھتے. ساری یہ پورا ایک $1 ملین کوشچن آپ سمجھ لیں کہ آپ جب بھی اسٹاک مارکیٹ کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ یار اسٹاک مارکیٹ میں کیسے انویسٹمنٹ کرنی چاہیے، تو $1 ملین کوشچن ہے. یہ ایک سیٹنگ میں یا 2 منٹ میں یا 4 منٹ میں یا 5 منٹ میں نہیں بتایا جا سکتا. یہ بہت سارے فیکٹرز ہیں، ان سارے فیکٹرز کو لکھیں اور ان فیکٹرز کو کور کر کے ہی آپ نے کسی شیئر کو بائی یا سیل کرنا ہے. آپ صرف ایک ذہن میں پروفٹ ہوتا ہے اور آپ بائی کر لیتے ہیں، ایسا نہیں ہوتا. اسٹاک مارکیٹ میں آپ پیسے لگا کے پریشانی خرید رہے ہیں، آپ پیسے لگا کے سکون خریدیں، اور سکون اسی صورت میں آپ کے زندگی میں داخل ہوگا اسٹاک مارکیٹ کے ساتھ جب آپ کوئی اسٹریٹجی کو لاک کریں گے کہ یار یہ میری اسٹریٹجی ہے. تمام فیکٹرز کو آپ کو کور کرنا ہوگا. کوئی ایک فیکٹر بھی اگر آپ کور نہیں کرتے وہ تنگ کرے گا آپ کو، وہ فیکٹر آپ کو تنگ کر سکتا ہے. ٹھیک ہے، آپ نے اسٹاپ لاس کے ساتھ جانا ہے، آپ نے ان لمیٹڈ لاس کے ساتھ جانا ہے، آپ نے بڑے پروفٹ کے ساتھ جانا ہے، آپ نے چھوٹے پروفٹ کے ساتھ جانا ہے، فائن، لیکن پہلے ڈکلیئر ہونا چاہیے. ٹھیک ہے جی. اور آپ اپنا خیال کریں، اپنی انویسٹمنٹ کا خیال کریں. اور یہ ویڈیو مجھے لگتا ہے کہ لمبی ہو گئی ہے، لیکن مجبوری تھی یہ ویڈیو بنانا. تھینک یو ویری مچ.